نہیں باقی ہمارے ہاں یہ ڈالو نا جلتا ہے ڈالی ہے ابھی تک یہ ڈال دو ممی ابھی تک یہ جلے گی کیا ارے رکو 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 ایک سیکنڈ ہیلو چلو آپ نے ماسک کا کیا لگا رہا ہے نا کچھ ہو جائے اس سے اچھا تو پھر سوری سوری اکثر ماچی سے آپ کے پاس ماچی سے اچھا یہ ہوا کے کارن جلا دے جو جلا دیا اپنے جگہ پر اکثر نیچے چپل کل کے لے کے جلدی یہاں پہ جگہ ہے.